अटैक इज़ इमिनेंट, अब हमला होने वाला है, अब 24 घंटे में कुछ हो जाएगा, अब 48 घंटे में कुछ हो जाएगा। ऐसे वक्त में मुल्क को बाएतमाद और फ़ाल किस्म की क़यादत की ज़रूरत है, मगर हुकूमत क्योंकि एक गाफिल निकम्मे सियासी टोले के हाथ में है, तो इनसे किसी भी किस्म की तवक्को रखना जो है वो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये फॉर्म 47 की हुकूमत जो है, इसने जो लंगड़ी लूली कमज़ोर ज़ईफ़ किस्म की जो स्टेटमेंट्स दी हैं, हिंदुस्तान को उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मगर आप ये देखें कि जब अडियाला में बैठे हुए इमरान खान साहब ने अंदर से एक बयान दिया, तो हिंदुस्तान की हुकूमत को इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट को ब्लॉक करना पड़ा, बैन करना पड़ा। शायद वज़ीर आज़म पाकिस्तान का अकाउंट तो बैन या ब्लॉक नहीं किया, मगर इमरान खान का जो अकाउंट है वो उसको ज़रूर उन्होंने बैन और ब्लॉक किया। इस वक्त पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान साहब को जेल में रखना, मैं ये समझता हूँ कि ये कौम का सबसे बड़ा नुकसान है। एक ऐसा शख्स जो कौम को मुत्तहिद कर सकता है, एक ऐसा शख्स जो कौम में हम आहंगी पैदा कर सकता है, ऐसा शख्स जिसकी इस कौम में पजीराई और एक्सेप्टेंस इज़ मोर देन 90%। अगर आप उस शख्स को इन जंगी हालात में जो आपने खुद अवाम के सामने रखे हैं, जिसमें कभी आप 48 और कभी आप 24 घंटे का वक्त देते हैं, उस कायद को जेल में रखना ये एक कौमी नुकसान है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, ये वीडियो मुलाज़ा कीजिए, फिर तफसीलन बात करेंगे। हमारे अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान, चेयरमैन गौहर और सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा वक्तन फ़क्तन ऑन रेगुलर बेसिस इंडिया पाकिस्तान पे अपना मौक़िफ़ जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करते रहे हैं। और सबसे बढ़ के हमारे कायद इमरान खान साहब ने जेल से जो पैगाम दिया और जो स्टेटमेंट दी हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हवाले से, वो शायद वो वाहिद आवाज़ थी पाकिस्तान की जिसमें हिंदुस्तान को ललकारा गया, जिसमें मोदी का असल चेहरा जो है वो बाकायदा तौर पे इमरान खान साहब वाहिद लीडर हैं जिनकी स्टेटमेंट से हिंदुस्तान कांप गया। ये फॉर्म 47 की हुकूमत जो है, इसने जो लंगड़ी लूली कमज़ोर ज़ईफ़ किस्म की जो स्टेटमेंट्स दी हैं, हिंदुस्तान को उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मगर आप ये देखें कि जब अडियाला में बैठे हुए इमरान खान साहब ने अंदर से एक बयान दिया, तो हिंदुस्तान की हुकूमत को इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट को ब्लॉक करना पड़ा, बैन करना पड़ा। चंद ही मिनटों में मिलियंस में जो है वो व्यूज़ हुए और पूरी दुनिया ने जो है खान साहब के पैगाम को पढ़ा, आगे फैलाया, और उससे जो दहशत हिंदुस्तान की हुकूमत पे तारी हुई कि उन्होंने शायद वज़ीर आज़म पाकिस्तान का अकाउंट तो बैन या ब्लॉक नहीं किया, मगर इमरान खान का जो अकाउंट है वो उसको ज़रूर उन्होंने बैन और ब्लॉक किया। बिकॉज़ जब एक हकीकी कायद बोलता है, जब एक हकीकी लीडर रहनुमा बात करता है और इस सिचुएशन में बात करता है जब दुश्मन जारहियत के हवाले से रोज़ तरह तरह के बयान दे रहा हो, तो उस वक़्त फिर दुश्मन पे लर्ज़ा भी तारी होता है, दुश्मन परेशान भी होता है, और हिंदुस्तान और हिंदुस्तानियों की वो परेशानी उनके एक्शन से जो खान साहब के उस बयान के बाद लिए गए वो बड़ी वाज़ेह है। चंद चीज़ें हैं जो मैं पॉइंटर्स में आपके सामने रख दूँगा, फिर मैं कुछ चीज़ों पे थोड़ी सी तफसील से बात करूँगा। देखें, पाकिस्तान जो है वो भारतीय जो धमकियाँ आ रही हैं उसकी सूरत हाल के बायस हम देखते हैं कि एक ये चीज़ें नज़र आ रही हैं कि सूरत हाल जो है वो नाजुक है। आपकी अपनी हुकूमत के वज़रा हर दूसरे दिन कह देते हैं कि अटैक इज़ इमिनेंट, अब हमला होने वाला है, अब 24 घंटे में कुछ हो जाएगा, अब 48 घंटे में कुछ हो जाएगा। ऐसे वक्त में मुल्क को बाएतमाद और फ़ाल किस्म की क़यादत की ज़रूरत है, मगर हुकूमत क्योंकि एक गाफिल निकम्मे सियासी टोले के हाथ में है, तो इनसे किसी भी किस्म की तवक्को रखना जो है वो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान साहब को जेल में रखना, मैं ये समझता हूँ कि ये कौम का सबसे बड़ा नुकसान है। एक ऐसा शख्स जो कौम को मुत्तहिद कर सकता है, एक ऐसा शख्स जो कौम में हम आहंगी पैदा कर सकता है, ऐसा शख्स जिसकी इस कौम में पजीराई और एक्सेप्टेंस इज़ मोर देन 90%।
اگر آپ اس شخص کو ان جنگی حالات میں جو آپ نے خود عوام کے سامنے رکھے ہیں، جس میں کبھی آپ 48 اور کبھی آپ 24 گھنٹے کا وقت دیتے ہیں، اس قائد کو جیل میں رکھنا یہ ایک قومی نقصان ہے، اور آپ جو 47 کا ٹولہ ہے، آپ اس قومی نقصان کے مجرم ہیں اور آپ اس کے ذمہ دار ہیں۔ موجودہ حکومت کا جو ایکشن ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں اور اس کے اوپر بعض اسٹیٹمنٹ دے چکے ہیں کہ وہ کافی نہیں ہے۔ پہلے تو میں نے کہا کہ 1.5 دن کا ویکیوم رہا۔ مودی حکومت اور RSS کی جو ڈاکٹرائن ہے وہ نہ صرف اس خطے کے لیے بلکہ پوری دنیا کے اندر ایک خطرہ بن چکی ہے، اور اس کو اگر اس کا سامنا کرنا ہے تو پوری دنیا کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ RSS کی آئیڈیالوجی اور ہندوتوا کی جو آئیڈیالوجی ہے وہ اس خطے کے امن کو کہاں پہنچائے گی، اور پھر اگر اس خطے میں امن ڈسٹرب ہوتا ہے تو اس کے دنیا کے اوپر کیا اثرات ہو سکتے ہیں۔ PTI بھارت کے جنگی عزائم کی شدید مذمت کرتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے قائد کہہ چکے ہیں کہ ہم نے ہمیشہ امن کو ترجیح دی ہے۔ ہمارے قائد کہہ چکے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں، امن کو ترجیح دیتے ہیں، مگر کچھ بے وقوف اس خطے میں یہ سمجھتے ہیں کہ امن کی تعلیم یا تبلیغ جو ہے اس کی بات کرنا، امن کو پروموٹ کرنے کی بات کرنا شاید ویکنس سمجھی جاتی ہے۔ ایسی بات نہیں ہے۔ سب کو یاد ہونا چاہیے کہ وہ کیا ہوا تھا 2019 میں، جس وقت ابھینندن سب کو یاد ہوگا اور وہ چائے بھی سب کو یاد ہوگی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اس وقت بھی تیار تھا، اور پاکستان کے خلاف جب بھی کوئی ایسی جنگی جارحیت کرنے کی کوشش کرے گا، پاکستان ان کو جواب دیتا رہا ہے اور دیتا رہے گا۔ عمران خان صاحب بالا کوٹ کے ہیرو آج ناحق اڈیالہ میں قید ہے، بند ہے، ان حالات میں جب قوم کو یونٹی کی ضرورت ہے۔ خان صاحب نے اپنے پیغام میں کہا کہ آج ساری قوم کو اکٹھا ہونا ہے، اور انہوں نے اس بات کی بھی نشاندہی کی ہے کہ وہ تمام ایسے عمل، وہ تمام ایسے ایکشنز جن کی وجہ سے قوم میں ڈویژن پیدا ہو رہی ہے، وہ تمام ایسے ایکشن جن کی وجہ سے قوم تقسیم ہو رہی ہے، we need to put an end to it، کیونکہ تقسیم کرنے والے اور ایسے ایکشن کرنے والے جس سے تقسیم پیدا ہوتی ہے اور جو تقسیم پیدا کر رہے ہیں وہ مجرم ہیں قوم کو تقسیم کرنے کے، اپنے چھوٹے چھوٹے پیٹی ایشوز کی وجہ سے، اپنے چھوٹے سیاسی مفادات کی وجہ سے اگر آپ قوم کو تقسیم رکھنا چاہتے ہیں تو آپ قوم کا نقصان کر رہے ہیں۔ اور ان حالات میں واضح پیغام ہے میرے قائد کا ہندوستان کو اور ہندوستان کے وہ بچر آف گجرات کو، مودی کو، کہ امن ہماری ترجیح ہے مگر اسے بزدلی نہ سمجھا جائے۔ پاکستانی قوم امن چاہتی ہے۔ پاکستانی قوم نے دہشت گردی کے حوالے سے ہزاروں لاکھوں لوگوں کی قربانیاں دی ہیں، خطے میں دہشت گردی اور دہشت گردوں کے خلاف لڑائی کی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ امن کی قیمت کیا ہے۔ دہشت گردی جہاں بھی ہو، جیسی بھی ہو، جس ملک میں بھی ہو، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور پیس کا پیغام دیتے ہیں۔ بٹ اگین میں تیسری دفعہ کہوں گا اس ساری گفتگو میں کہ اسے پاکستان کی بزدلی نہ سمجھا جائے۔ پاکستان کی طرف دیکھنے والی ہر میلی آنکھ جو ہے وہ باہر نکال دے گی، اور یہ نکال دی جائے گی، اور یہ قوم جو ہے یہ جذبہ بھی رکھتی ہے اور یہ حوصلہ بھی رکھتی ہے کہ وہ اپنے دشمنوں سے لڑ سکے۔ عمران خان صاحب کی قیادت قومی اتحاد، دفاع اور استقامت کی ضمانت ہے۔ سو ہی نیڈس ٹو کم آؤٹ آف دا جیل۔ ان کو آپ کو اڈیالہ سے باہر نکالنا ہے۔ اگر اس وقت بھی آپ کو ملک کی یونیفیکیشن، ملک کے اندر یونٹی کا، اتحاد کا، آہنگی کا جو جزو ہے اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے، تو پھر یہ عوام سمجھتی ہے کہ آپ اس قوم کے یا اس ملک کے کتنے بڑے خیر خواہ ہیں۔ آپ کے لیے کیا اہم ہے، ملک یا آپ کی چھوٹی سی بھی نہیں کہنا چاہیے، وہ فیک قسم کی حکومتیں اور وہ فیک قسم کی سیاست جو چوری کے مینڈیٹ کی بنیاد کے اوپر کھڑی کی گئی ہے۔ ناظرین اکرام، یہ ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی۔ ناظرین، اس وقت پاکستان میں جو ہے بہت ساری آوازوں کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بہت سارے یوٹیوبرز، صحافی جو ہیں ان کی آوازوں کو بند کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کا سب سے جو بہترین حل اس وقت ہے وہ ہے VPN۔ VPNs کے ذریعے آپ جو ہے کسی بھی
وہ ویڈیو جو چل نہیں پا رہی، اکثر براؤزنگ کرتی رہتی ہیں لیکن ویڈیوز چلتی نہیں ہیں مختلف صحافیوں کی، تو آپ وی پی این کے ذریعے، فری وی پی اینز کے ذریعے آپ ان ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں، ان کے پیغامات کو سن سکتے ہیں اور آگے بھی شیئر کریں تاکہ جن لوگوں کے پاس یہ مسئلہ آ رہا ہے وہ اس کو حل کریں اور دیکھیں کہ اس وقت ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ ناظرین، آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں کیجیے۔ مجھے دیں اجازت، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔